نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. کچھ احباب نے یہ سوال کیا ہے کہ نماز کے دوران اگر آنکھیں بند کر لی جائیں تو نماز پر کوئی اثر پڑے گا یا نہیں. اس بارے میں گزارش ہے کہ امام طبرانی رحمہ اللہ نے اپنی تینوں کتابوں یعنی معجم صغیر، معجم اوسط اور معجم کبیر میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی طرف منسوب یہ روایت بیان کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا قام احدكم في الصلاة فلا يغمز عينيه، یعنی جب تم میں سے کوئی نماز میں کھڑا ہو تو اپنی آنکھیں بند نہ کرے. لیکن یہ روایت سند کے لحاظ سے صحیح نہیں ہے. اس کی سند میں موجود ایک راوی مصعب بن سعید کے بارے میں امام ابن عدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، يحدث عن السقاط بالمناخير ويصحف، یعنی یہ راوی سیکا راویوں کی طرف منسوب کر کے منکر روایات بیان کرتا ہے اور تصحیف کرتا ہے، یعنی تغیر تبدل کر دیتا ہے. حوالہ کے لیے دیکھیں یہ میزان الاعتدال جلد 4 صفحہ 119، لسان المیزان جلد 6 صفحہ 43، نیز لسان المیزان جلد 6 صفحہ 44 پر امام صالح جزرہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شیخ ضریر لا یدری ما یقول، یہ نابینا بوڑھا ہے، نہیں جانتا کہ کیا کہہ رہا ہے. اس کے علاوہ ایک اور راوی لیس بن ابی سلیم بھی اس کی سند میں موجود ہے جو کہ مدلس ہے، اور چونکہ اس روایت کو وہ عن کے ساتھ روایت کر رہا ہے اور مدلس کا عن آنا مردود ہوتا ہے، اس لیے بھی یہ روایت نامقبول ہے. امام ابو الحسن الحیثمی رحمہ اللہ المتوفی 807 ہجری اپنی کتاب مجمع الزوائد جلد 2 صفحہ 83 حدیث نمبر 2450 پر لکھتے ہیں، وفیہ لیس بن ابی سلیم وہو مدلس وقد عن آنہ، یعنی اس میں لیس بن ابی سلیم ہے اور وہ مدلس ہے اور اس نے ان کے ساتھ اسے روایت کیا ہے. نیز امام احمد رحمہ اللہ نے اسے مضطرب الحدیث کہا ہے، یعنی اس کی حدیث میں اضطراب پایا جاتا ہے. اور امام یحیی بن معین رحمہ اللہ اور امام نسائی رحمہ اللہ نے اسے ضعیف کہا ہے. امام ابن حبان رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ آخر عمر میں مختلط ہو گیا تھا، یعنی اس کا حافظہ گڑ مڈ ہو گیا تھا. اور امام عیسیٰ بن یونس رحمہ اللہ اس لیس بن ابی سلیم کے بارے میں فرماتے ہیں، قد رأیته وقانا قد اختلط وكنت ربما مررت به ارتفاع النهار وهو على المنارة يؤذن، یعنی یہ میں نے جب اسے دیکھا تو یہ مختلط ہو چکا تھا، اور کئی بار ایسا ہوا کہ میں اس کے قریب سے گزرا، دن چڑھے اس وقت یہ مینار پر کھڑا ہو کر اذان دے رہا ہوتا تھا. تو یہ تفصیل میزان الاعتدال جلد 3 صفحہ 420 اور 421 پر موجود ہے. تو اس ساری تفصیل سے معلوم ہوا کہ یہ روایت تو ہرگز قابل حجت نہیں ہے. تاہم جو شخص کسل مندی اور سستی کی وجہ سے دوران نماز آنکھیں بند کیے رکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا نماز کی طرف دھیان ہی نہیں ہے، تو ایسے شخص کی نماز مکروہ ہوگی. قرآن مقدس میں یہ منافقین کی علامت بیان کی گئی ہے کہ وہ نماز کے لیے کسل مندی اختیار کرتے ہیں. سورۃ النساء آیت نمبر 142 میں ہے، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، بے شک منافق اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں حالانکہ وہ انہی کو دھوکے میں ڈالنے والا ہے، اور جب یہ نماز کو کھڑے ہوتے ہیں تو سست اور قاہل ہو کر صرف لوگوں کے دکھانے کو اور اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں. اسی طرح سورۃ التوبہ آیت نمبر 54 میں ارشاد فرمایا، وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى، یعنی نہیں نماز کو آتے مگر سست اور قاہل ہو کر. مطلب یہ کہ نماز میں سستی اور قاہلی کرنا نفاق کی علامت ہے. البتہ
اگر کوئی شخص اس لیے آنکھیں بند کرتا ہے تاکہ آس پاس کے شور یا دھیان بٹانے والی کسی دوسری چیز سے اپنے دماغ کو محفوظ رکھے اور نماز میں دل جمعی اور خشوع و خضوع کے لیے آنکھیں بند کر لے تو اس صورت میں آنکھیں بند کرنا جائز بلکہ مستحسن ہے، کیونکہ نماز میں اس طرح یکسوئی ہونی چاہیے کہ گویا اللہ کو دیکھ رہا ہے، اور اگر اتنی محویت اور تصور ممکن نہ ہو تو اتنا تصور تو بہرحال ضرور ہونا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ فقہ حنفی کی مشہور کتاب البحر الرائق شرح کنز الدقائق، جس کے مؤلف امام ابن نجیم المصری المتوفا 970 ہجری ہیں، اس کی جلد 2 صفحہ 27 پر لکھا ہے کہ لو خافا فواتا خشوع بسبب رؤیت ما یفرق الخاطرہ فلا یکرہ غمزہما بسبب ذالک بل ربما یکون اولا لأنه حینئذ لکمال الخشوع، یعنی اگر کسی چیز کے نظر آنے سے دل جمعی اور خشوع کے ضائع ہونے کا خطرہ ہو تو آنکھیں بند کر لینا مکروہ نہیں ہے، بلکہ اس وقت کمال خشوع حاصل کرنے کے لیے آنکھیں بند کر لینا اولا ہے۔ اسی طرح فقہ حنفی کی کتاب مجمع الانہر فی شرح ملتقى الابحر، جس کے مؤلف عبد الرحمن المعروف بداماد آفندی المتوفا 1078 ہجری، اس کتاب کی جلد اول صفحہ 124 پر لکھا ہے الا اذا قصد قطع النظر عن الاغیار والتوجہ الى جناب الملک الستار، یعنی اگر غیروں سے قطع نظر کر کے شہنشاہ ستار کی جناب میں توجہ کرنے کا ارادہ کرے تو پھر آنکھیں بند کرنا مکروہ نہیں ہے۔ اسی طرح علامہ ابن عابدین الشامی المتوفا 1252 ہجری، انہوں نے الدر المختار پر الرد المحتار کے نام سے جو حاشیہ لکھا ہے اس کی جلد اول صفحہ 645 پر لکھتے ہیں الا لکمال الخشوع، یعنی ویسے تو نماز میں آنکھیں بند کرنا ناجائز ہے، مکروہ ہے، لیکن خشوع کے کمال کے لیے، مکمل خشوع کے لیے نماز میں آنکھیں بند کرنا مکروہ نہیں ہے۔